والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صدق الله مولانا العظيم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه صدق الله مولانا العظيم وقال الله تبارك وتعالى في مقام ثالث وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم وقال الله تبارك وتعالى في مقام رابع لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله مولانا العظيم وقال الله تبارك وتعالى في مقام رابع وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها صدق الله مولانا العظيم وقال الله تبارك وتعالى في مقام سادس لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأمته أجمعين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين حمد وصلاة كبار میں مبارکباد پیش کرتا ہوں مبارکباد کا لفظ بنا ہی میلاد کے لیے ہے اگر لفظ مبارکباد کا کوئی ایونٹ صحیح طور سے مستحق ہے تو وہ ولادت مصطفیٰ ہے تو یہ لفظی نہیں ہے بلکہ حقیقی مبارکباد ہے آج آپ سب لوگ مبارک کے مستحق ہیں مستحق کہ آپ حضرات نے اتنی خوبصورت محفل تو خوبصورت ہے ہی کیونکہ خوبصورت کی محفل ہے آپ آئے میں آیا تو ہم بھی خوبصورت ہو گئے ہم خوبصورت نہیں ہوئے ہماری روحیں خوبصورت ہو گئی فرشتے شکر گزار ہیں آپ کے فرشتے شکر گزار ہیں آپ کے جتنے آپ ہیں نا اس سے دوگنے فرشتے تو آپ لے کے آئے ہیں خود ایک ادھر ہے ہر ایک کے ساتھ ہے وہ دونوں فرشتے خوش ہیں آپ کی وجہ سے تو جتنے آپ ہیں اس سے دوگنے فرشتے تو آپ لے کر آئے ہیں اور جو اللہ نے بھیجے اور جو خود آئے ہیں ان کی تعداد کوئی نہیں بتا سکتا ان کی تعداد کوئی نہیں بتا سکتا اب مجھے بتائیے وہ برائی لکھنے والا فرشتہ کیا کر رہا ہوگا اس وقت وہ سو نہیں رہا ہوگا وہ اپنی قسمت پہ ناز کر رہا ہوگا اللہ سے دعا کر رہا ہوگا اللہ جتنی نیکیاں تو لکھ رہا ہے اس کے ذریعے اس سے ڈبل لکھ دے کیونکہ مجھے بھی سعادت مل گئی اندر آنے کی مجھے بھی سعادت مل گئی مجھے بھی سعادت مل گئی یہ کسی بری جگہ جاتا یہ کسی گندی جگہ جاتا یہ کسی خراب جگہ جاتا تو مجھے جانا پڑتا میری ڈیوٹی تو نے لگائی ہے لیکن میں شکریہ ادا کرتا ہوں اس تیرے بندے کا نہیں تیرے بندے کا نہیں اس غلام مصطفیٰ کا کہ یہ مجھے محفل ذکر مصطفیٰ میں لے آیا یہ مجھے
محفل ذکر مصطفیٰ میں لائے. تو اس لیے مبارکباد کہ فرشتے آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں آپ کے پاس میں بارگاہ الہی میں, بارگاہ الہی میں, کہ اس کی وجہ سے ہمیں شرکت کا موقع مل گیا. تقریر علماء کا کام ہے, میں ایک ان پڑھ آدمی, مجھے نہ سلیقہ ہے نہ ڈھنگ ہے بات کرنے کا. لیکن ذکر مصطفیٰ کے لیے نہ سلیقے کی ضرورت ہے, نہ علم کی ضرورت ہے, نہ ڈھنگ کی ضرورت ہے. نماز کے لیے ڈھنگ چاہیے, طریقہ چاہیے, لینگویج چاہیے, رخ چاہیے. جب تک آپ کو عربی میں تلاوت نہ آتی ہو, کپڑے پاک نہ ہو, اسپیشل وقت نہ ہو اور ایک رخ نہ ہو, اتنے اہتمام کرو گے تو نماز شروع کر سکتے ہو. اتنا ڈھنگ چاہیے. ارے ذکر مصطفیٰ وہ عبادت ہے, پروردگار عالم فرماتا ہے جو کرے, جب کرے, جیسا کرے, جتنا کرے, جہاں کرے, جس زبان میں کرے, جس رخ پر کرے, جس انداز میں کرے, مجھے اچھا لگتا, مجھے اچھا لگتا, مجھے اچھا لگتا ہے, مجھے اچھا لگتا ہے, مجھے اچھا لگتا ہے, مجھے اچھا لگتا ہے, مجھے اچھا لگتا ہے. کیوں اچھا لگتا ہے؟ کہ یہ اچھے کا ذکر کر رہے ہیں. کہ کیسے اچھا؟ میں نے اچھا بنایا اس کو. اچھا نہیں بنایا, سب سے اچھا بنایا, سب سے اچھا بنایا ہے. تو جب ہم اللہ نے بنایا, ہم نے نہیں بنایا ان کو. حبیب خدا ہم نے نہیں دیا لقب, رسول خدا ہم نے نہیں دیا لقب, امام الانبیاء ہم نے نہیں دیا لقب. یہ تو اللہ نے یہ سارے منصب ان کو عطا فرما کر بھیجا. تو اچھائیوں کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتا. دنیا میں کوئی ولی, کوئی غوث, کوئی کتب, کوئی صحابی, کوئی تابعی, کوئی تبع تابعی ایسا نہیں ہے جو یہ کہہ سکے کہ ہاں میں اندازہ کر سکتا ہوں مقام مصطفیٰ کا. Nobody knows. کوئی دنیا میں کتاب نہیں ہے ایسی جو مقام مصطفیٰ پورا بیان کر سکے, حتیٰ کہ قرآن بھی نہیں. پوری سرح سے عرض کر رہا ہوں, قرآن بھی نہیں. قرآن پورا ہو گیا لیکن نعت مصطفیٰ رہ گئی, نعت مصطفیٰ باقی رہ گئی. نعت اتنی ہے, شانیں اتنی ہیں, قرآن پورا ہو گیا, شان مصطفیٰ رہ گئی, شان مصطفیٰ رہ گئی, شان مصطفیٰ رہ گئی. لیکن اللہ کہاں رہنے دینا چاہتا ہے؟ اللہ نے ایک آیت رکھ دی قرآن میں, ایسا کرو نعت تو پوری نہیں ہوئی, تمہارے لیے قرآن ہدایت بنایا تھا, تمہارے لیے ہدایت مکمل ہو گئی. لیکن مجھ سے پوچھو کہ کیا رہ گیا؟ بہت کچھ رہ گیا. اب تم ایسا کرو سارے سمندروں کی سیاہی بناؤ, یہ قرآن کی آیت ہے, سارے سمندروں کی سیاہی بناؤ اور سارے درختوں کے کاٹ کاٹ کے چھوٹے چھوٹے قلم بناؤ, اور پھر میرے مصطفیٰ کی وہ تعریفیں جو میں چاہتا ہوں, جو میں جانتا ہوں. I am the only one because I have created the Prophet Muhammad. In whole universe, I am only knows about the Prophet Muhammad maqam. ان کی شان کیا ہے, ان کی عظمت کیا ہے تم نہیں جانتے, میں بتاؤں گا بھی نہیں. لیکن تم ساری سیاہی استعمال کر لو, سارے قلم استعمال کر لو, ختم ہو جائیں گے. میرے مصطفیٰ کی جو تعریف میں جانتا ہوں وہ ختم نہیں ہوگی. یہ قرآن کی آیت ہے. یہ قرآن کی آیت ہے. پھر یہاں نہیں رکا, یہاں نہیں ختم ہوئی آیت. پروردگار نے فرماتا ہے ابھی دل نہیں بھرا, ابھی جی نہیں بھرا. تم کیا جانو مصطفیٰ کی شانیں کتنی ہیں؟ ایسا کرو اتنے ہی سمندر اور لے آؤ, اتنے ہی جنگل اور لے آؤ, پھر ان سمندروں سے اور ان درختوں کے قلم سے لکھو
پھر یہ بھی ختم ہو جائیں گے. ارے میں جانتا ہوں مصطفیٰ کہاں ہے, میں جانتا ہوں مصطفیٰ کیا ہے, میں جانتا ہوں مصطفیٰ کو میں نے کیسا بنایا, میں نے بنایا اور چھپایا اور چھپائے رکھا. Nobody knows. ہاں ہاں گفتگو جب ہوئی, جب وہاں سے یہاں جلوہ افروز ہوئے, تو اب گفتگو جو ہوئی وہ گفتگو ہمارے لیے تو قرآن بن گئی, ہمارے لیے شریعت بن گئی, ہمارے لیے ہدایت بن گئی. لیکن اللہ سے پوچھو, اللہ نے تو ذات مصطفیٰ بنائی ہے. میں نے جتنی آیتیں پڑھی, میں پورا قرآن پڑھ جاؤں اور آپ سے پوچھوں کون سی ایک آیت ہے جو ذات مصطفیٰ سے خالی ہے, یہ بڑے خوش نصیب لوگ ہیں, بڑے خوش نصیب لوگ ہیں. نعت سناتے بھی ہیں, نعت پڑھتے بھی ہیں. اللہ ان کے نصیب کو چمکا دے. میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ مجھے تقریر مت کرایا کرو, دل چاہتا ہے یہ پڑھتے رہیں, ہم سنتے رہیں, ہم سنتے رہیں, ہم سنتے رہیں. ایک بات میں اور کہا کرتا ہوں کہ یہ پڑھتے رہیں, ہم سنتے رہیں, فجر نہ ہو, فجر نہ ہو, اللہ سلامت رکھے. تو نعت مصطفیٰ جب بیان ہوئی, جب دیکھنا شروع کیا, تو قرآن آیتوں سے آیتیں ملاتا رہا, پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. یہ کوئی شعر نہیں ہے کہ آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں, یہ کوئی شعر نہیں ہے, یہ حقیقت ہے, یہ ایکچوئل پوزیشن ہے مقام مصطفیٰ کی. اور یہی معجزہ ہے میرے آقا کا, اور یہ قدرت ہے خدا کی. معجزہ خدا کا نہیں ہوتا, معجزہ نبی کا ہوتا ہے. قدرت خدا کی ہوتی ہے, تخلیق خدا کی ہوتی ہے, عطا خدا کی ہوتی ہے, تقسیم مصطفیٰ کی ہوتی ہے. تو یہ معجزہ اللہ کا نہیں ہے, قرآن اللہ کا معجزہ نہیں ہے. اللہ تو معجزوں سے پاک ہے, وہ تو خالق ہے, وہ تو قادر ہے, وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے, اس کا کیا تعلق معجزے سے. ارے یہ قرآن معجزہ بنا میرے آقا کے صدقے, میرے آقا کے صدقے معجزہ بنا, اور ہمارے لیے ہدایت بنی. بس میں ترجمہ عرض کرنے کی کوشش کروں گا. الحمدللہ رب العالمین, ساری تعریفیں, ساری تعریفیں اس کے لیے. کیوں بھائی ساری تعریفیں اس کے لیے, کیوں ساری تعریف اس کے لیے؟ دنیا کا مقصد اللہ, اللہ کے لیے کیوں ساری تعریفیں؟ ارے بھائی ہمارا خدا تو سورج بھی تھا ہے, ہمارا خدا تو چاند بھی ہے, ہم تو دریاؤں کو بھی پوچھتے ہیں, ہم تو بدھوں کو بھی پوچھتے ہیں, ہم تو آپ کی بھی پوجا کرتے ہیں اور ہزاروں برس سے کرتے ہیں, وہ بھی تو خدا ہے, ان کی بھی تھوڑی تعریف ہونی چاہیے. ساری تعریف اللہ کی کیوں؟ الحمدللہ, دس از دی ویری امپورٹنٹ کوئسچن. یہ اللہ نے پہلی آیت میں پہلا لفظ الحمدللہ, ساری تعریفیں, ساری تعریفیں تھوڑی تھوڑی ان کی بھی ہو جاتی نا, وہ بھی تو خدا تھے اور خدا ہیں, آج بھی پوجا ہو رہی ہے, نہیں ہو رہی ان کی؟ ہو رہی ہے نا. فوراً اللہ نے جواب رکھ دیا اسی آیت کا, کیوں ساری تعریفیں میرے لیے؟ کیوں؟ میں صرف پوجا نہیں کرواتا, میں معبود نہیں ہوں فقط, میں معبود نہیں ہوں فقط کہ میری پوجا ہو. جیسے کہ تم نے خدا بنایا, وہ معبود بنایا تم نے, بتوں کو معبود بنایا, سورج کو معبود بنایا, آگ کو معبود بنایا, دریا کو معبود بنایا, چاند کو معبود بنایا, سمندر کو معبود بنایا. میں معبود نہیں ہوں, میں فقط پوجا نہیں کر رہا تھا, میں تو سارے جہانوں کو پالنے والا ہوں. الحمدللہ رب العالمین, ارے ساری تعریفیں اس کے لیے
جو ایسا ہے جیسا کوئی نہیں وہ سب پوجا کرواتے ہیں. میں پالتا ہوں, میں پالتا ہوں, میں اللہ نہیں ہوں فقط, میں رب ہوں. رب کہتے ہیں عربی زبان میں پالنے والے کو, جو گھر کا بڑا ہوتا ہے نا عربی میں کہتے ہیں رب البیت, جو گھر کا سب سے بڑا ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے, ہر ایک کی ہر ضرورت کو اس کے وقت پر مہیا کرنے پر قادر ہو. ہر ایک کی ہر ضرورت جس کو جہاں جب جو چاہیے وہ وہاں پہنچائے, وہ رب ہے. کتنی مخلوقات ہیں اس کی جو دکھتی ہیں, کتنی مخلوقات ہیں جو نہیں دکھتی, کتنی جو زمین پر ہیں, کتنی جو ہوا میں ہیں. میری اس انگلی کے پور پر سو مینی بلینس آف جمس آر اسٹل ناؤ موونگ ایٹ دی ٹپ آف مائی فنگر ایٹ دس ٹائم. سو مینی بلینس آف جمس اینڈ بیکٹیریا آر موونگ آن دی ٹپ آف مائی فنگر. There are so many تخلیقات in hawa, in air, and in sea, and beneath the sea. Not only in the sea, but beneath the sea. سمندر میں پہاڑ ہیں, ماؤنٹ ایوریسٹ سے اونچے پہاڑ ہیں سمندر میں جو ڈوبے ہوئے ہیں. ان پہاڑوں میں غار ہیں, ان میں پتھر ہیں, ان پتھر کے پیچھے چھپی ہوئی مخلوق ہے. جہاں روشنی نہیں پہنچتی وہاں غذا کون پہنچائے گا؟ جہاں روشنی نہیں پہنچتی 200 فٹ کے بعد روشنی نہیں پہنچتی سمندر کی طرف. دس از دی سائنٹیفک اپروچ. یو کانٹ سی آفٹر 200 فٹ, نہیں دیکھ سکتی آنکھ, نہیں دیکھ سکتی, گھوم اندھیرا ہے. اور جب کئی ہزار فٹ ہو اور پھر اسے پتھر ہو اور پتھر کے نیچے کیڑا ہو, اس کو کون پہنچائے گا؟ ارے تعریفیں ساری میری اس لیے ہیں, اس لیے نہیں کہ میں پوجا کرواتا ہوں. پوجا کرنا شوق نہیں ہے مجھے. اللہ الصمد, اسے پوجا کا شوق نہیں ہے. پڑھو اپنے لیے, نہ پڑھو اپنے لیے, مانو اپنے لیے, نہ مانو اپنے لیے. اٹس یور ہیڈک, اٹس ناٹ مائی ہیڈک. یہ آپ کی ضرورت ہے کہ مجھے الہ مانو. میری ضرورت نہیں ہے کہ تم مجھے مانو, یہ تمہاری ضرورت ہے کہ تم مجھے مانو. اس لیے ساری تعریفیں میرے لیے ہیں کہ میں صرف پوجا نہیں کرواتا, میں سب کو سب کچھ دیتا ہوں. میں سب کو سب کچھ دینے پر قادر ہوں. This is the actual position of Ilah. اور ایسا کوئی نہیں ہے, ایسا Ilah کوئی نہیں ہے, کیونکہ وہ Ilah ہم نے بنائے, وہ Ilah ہم نے بنائے. کیسے ہو سکتا ہے کہ رب نے ہمارے لیے ساری ضرورتیں پوری کی اور نعمتوں کے ایک انبار لگا دیے اور فرما دیا, چیلنج دیا قرآن نے, چیلنج دیا, چیلنج دیا. اللہ نے دو چیلنج دیے قرآن میں. ایک تو اسپیس ٹیکنالوجی کے حوالے سے ہے. آئی ہیو اے ویری ڈیپ ریلیشن وتھ اسپیس ٹیکنالوجی. آئی ہیو اسٹڈیڈ اے لاٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی. وین آئی ریسائٹ دس آیا یا معاشر الجن والانس ان استطعتم من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذوا الا بسلطان. یہ میرے آقا کا فرمان ہے 1500 برس پہلے کا. دس از دی اسپیس ٹیکنالوجی. کہ دیکھو دو چیلنج دیتا ہوں میں تم کو. ایک تو چیلنج یہ ہے کہ اے انسانوں اور جنوں, تم سب مل کر اگر زمین کے آربٹل موومنٹ سے باہر نکلنا چاہو تو نکل سکتے ہو. دس از دی پریڈکشن آف اسپیس شٹل بیفور 1500 ایئرس اگو. ہو ٹیل اس, ہو ٹولڈ اس
This prediction, Mustafa ne to kabhi hawai safar nahi kiya tha. Mustafa ne to space ko istemal nahi kiya tha. Mustafa ne to kabhi samandar ka bhi safar nahi kiya tha. Hawai safar ka to sawal hi nahi tha. Samundari safar ka exist karta tha. Kashtiyan aur jahaz the, hawa se chalte the. Engine nahi the to jahaz ka to sawal hi nahi hai. Lekin ye kaisi ayat hai ki wo pura pata de rahi hai ki orbital movement hai. Min akhtaris samawati, ye orbital movement hai aur tum isse nikalna chahoge aur tum nikal jaoge. In istatatum antanfuzu min akhtaris samawati wal ardi fanfuzu, nikal jaoge. Lekin ek baat yaad rakhna, jahan bhi nikloge mujhe hi paoge. La tanfuzu illa bi sultan. Ye prediction mere aqa aur maula ne 1500 बरस पहले दी थी कि स्पेस एज आएगी और इंसान इस ऑर्बिटल मूवमेंट से अगेंस्ट द ग्रेविटेशनल फोर्स एस्केप वेलोसिटी हासिल करने में कामयाब हो जाएगा और ऐसे रॉकेट बनाएगा जो अगेंस्ट द ग्रेविटेशनल फोर्स इतनी थ्रस्ट पैदा करेगा कि वो ग्रेविटेशनल फोर्स से ऊपर चला जाएगा. इट्स कॉल्ड एस्केप वेलोसिटी. कैसे पता चला? मुस्तफा तो पढ़ना भी नहीं जानते थे, मुस्तफा तो लिखना भी नहीं जानते थे. He can't read, he can't write. और यही सबसे बड़ा मौजज़ा है मेरे आका का कि ऐसा शख्स अल्लाह ने कोई उस्ताद उनका नहीं बनने दिया, कोई उस्ताद नहीं बनने दिया. पूरी दुनिया में पूरी 63 साल की जिंदगी में अगर हुजूर चाहते जब मुसलमान बच्चों को पढ़वा रहे हैं काफिरों से पढ़वा रहे हैं कि तुम्हारा फिदिया यह है कि तुम 10 बच्चे पढ़ा दो तो हुजूर किसी से पढ़ना सीख लेते ना, हुजूर किसी से लिखना सीख लेते, पूरी उम्र ना लिख सके ना पढ़ सके. अल्लाह चाहता ही न था कि कोई मुस्तफा को सिखाने वाला हो सिवाय मेरे, सिवाय मेरे. मैं ही हूं जो मुस्तफा की शान के लायक इल्म ट्रांसफर कर सकता हूं. अर्रहमान, अर्रहमान वो इतना खूबसूरत है. उसने सूरत की इब्तिदा, सूरह रहमान की इब्तिदा अपने इस सिफत से की, अर रहमान जो बहुत ज्यादा चाहने वाला है. उसकी चाहत की इंतहा ये है, अर रहमान अल्लमल कुरान, अल्लमल कुरान. जिब्रील पढ़ाएगा, जिब्रील पढ़ाएगा. इकरा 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 कहे जा रहा है, इतनी देर हो गई और हुजूर कह रहे माना बिकारिन माना बिकारिन. अरे तू कौन है पढ़ाने वाला? अल्लाह ने जिसको पढ़ा के भेजा तू पढ़ाएगा उसको, तू पढ़ाएगा. तुझे पता ही नहीं अंदर की बात क्या है. फिर अल्लाह ने वो की वर्ड पासवर्ड जिब्रील को सिखाया. अरे इस तरह बोल, इकरा बिस्मी रब्बिकल लज़ी खलक. ये इकरा से पढ़ने वाला नहीं है, ये तो पढ़ाया मैंने भेजा है. हाँ मेरा नाम लेगा तो पढ़ने लगेगा. इकरा इकरा से काम नहीं चलेगा. इकरा बिस्मी रब्बिकल लज़ी अल्लामा कुरान, अल्लाह ने खुद पढ़ाया कुरान. तीसरी आयत बड़े मजे की है, तीसरी आयत बड़े मजे की है. समझ में नहीं आती. अर रहमान अल्लामा कुरान खलकल इंसान. अरे ये क्या बात, तखलीक बाद में और तालीम पहले. इंसानियत की जान मोहम्मद को पैदा किया. ओ भाई ये कैसी बात है, पैदा बाद में हो रहे हैं,
تخلیق بعد میں ہو رہی ہے, علم پہلے دے دیا. This is the مقام مصطفیٰ, this is the مقام مصطفیٰ, this is the مقام مصطفیٰ. تخلیق تو تم جانتے ہو, اس لیے پہچان کروائی کہ انسانیت کی جان مصطفیٰ کو ہم نے تمہارے درمیان تمہارے جیسا دکھتے ہوئے پیدا کر کے بھیجا. لیکن پیدا کب کیا تھا یہ میں جانوں یا مصطفیٰ جانے؟ یہ میں جانوں یا مصطفیٰ جانے؟ اول ما خلقت نوری, سب سے پہلے جب کچھ نہ تھا میں تھا, جب کچھ نہ تھا تو وہ تھا اور وہ تھے, بس. تو وہ جو زمانہ ہے اس میں تو لکھنا پڑھنا سب کچھ ہو چکا تھا, سب کچھ ہو چکا تھا. ساری تخلیقات حضور کی تخلیق کے بعد ہوئی ہیں, اسی لیے تو فرمایا انا ارسلنا کا شاہدوں. اب آگے آئے پڑھوں گا تو پھر مسئلہ بہت طویل ہو جائے گا, یہی رک جاتا ہوں. انا ارسلنا کا شاہدوں, اچھا دیکھنے والے کو تو ناظر کہتے ہیں, شاہد تو نہیں کہتے. آپ کو ہم نے دیکھتا ہوا پیدا کیا, آپ سب کو دیکھ رہے ہیں, یہی فرمایا. فرمایا انا ارسلنا کا شاہدوں, دیکھنے میں اور شاہد میں بہت بڑا فرق ہے, ناظر میں اور شاہد میں بہت بڑا فرق ہے. ناظر ہے دیکھنے والا, شاہد ہے سمجھنے والا. کہ تخلیق کو دیکھا؟ نہیں نہیں, تخلیق کو سمجھا, پوری طرح سمجھا, کون کب بنا, کون کیسا بنا, کس کو کیا ملا, کس کو کیا نہیں ملا, کس سے کیا چھین لیا گیا اور کس کو کیا عطا کر دیا گیا. میں ان سب کی حقیقت کو اچھی طرح جانتا ہوں, اور اگر کسی کورٹ میں مجھ سے گواہی دی جائے گی تو میں نے پن ڈیٹیل بتاؤں گا کون کیا ہے, کیسا ہے, کس کو اللہ نے کیا دیا کیا نہیں دیا. انا ارسلنا کا شاہدم, شاہد بنا کر بھیجا ہے. میں حقیقت سے واقف ہوں, ایک ہوں, میں ساری کائنات کی تخلیق کی حقیقت سے واقف ہوں. دیکھنے والا نہیں ہوں, ہر دیکھنے والا حقیقت سے واقف نہیں ہوتا. میں آپ کو دیکھ رہا ہوں لیکن مجھے آپ کی حقیقت کا پتہ نہیں ہے. آپ مجھے دیکھ رہے ہیں, آپ ناظر تو ہیں, شاہد نہیں ہو سکتے. شاہد تو وہی ہو سکتا ہے جو پوری اندر کی بات کو ان ڈیٹیل جانتا ہو. اتنی نعمتیں دی, اتنی نعمتیں دی. دوسرا چیلنج, ایک تو چیلنج بتا دیا میں نے کہ اسپیس میں جا سکتے ہو, اتنی امپاسبل بات, اور وہ انسان آج چلا گیا ہماری زندگی میں. 60s میں ہم نے اس کی فلاسفی حاصل کی اور ہم نکل گئے. لیکن دوسرا چیلنج فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, یہ اتنا بڑا چیلنج ہے, تم حاصل کر لو گے. میں کہتا ہوں حاصل کر لو گے, لیکن اگر میں تم سے یہ کہوں کہ میری نعمتیں گن کے بتا دو کتنی ہیں, یہ نہیں کر سکتے. کہ میری نعمتیں گن لو کتنی ہیں, نہیں کر سکتے. اتنی نعمتیں دی کہ گنی بھی نہیں جا سکتی. احسان کسی کا نہیں جتا ہے, اتنی نعمتیں. ہوا بنائی, اس کو زندگی بنا دیا. لیکن کیا آپ کو پتا ہے ہوا زندگی نہیں ہے, ہوا میں صرف آکسیجن ہے ہماری زندگی, اور وہ صرف 16% ہے. 70% نائٹروجن ہے جو ہمارے کسی کام کی نہیں ہے, ہمارے جسم میں کسی کام کی نہیں ہے. 16% آکسیجن ہے. Who maintain it from the very first day until قیامت, who maintain it? آپ ڈالتے ہیں اس میں آکسیجن. 16% کو مینٹین کون رکھتا ہے؟ اگر یہ 14 پہ آ جائے تو 2 گھنٹے میں بے ہوش ہو جائے, صرف 14 پہ آ جائے ود ان 2 آور, اور اگر اور نیچے آ جائے تو مزید 2 گھنٹے میں سب ختم ہو جائے. 70% نائٹروجن, کیونکہ جتنی ہریالی ہے اس کی زندگی نائٹروجن ہے. جتنی ہریالی ہے وہ سانس لیتی ہے نائٹروجن سے, وہ نائٹروجن سے گرو کرتی ہے,
और नाइट्रोजन अकेली किसी काम की नहीं है, अकेली किसी काम की नहीं है जब तक कि वो नाइट्रस ऑक्साइड में कन्वर्ट ना हो. इट्स माय स्पेशल सब्जेक्ट, इट्स माय केमिस्ट्री. नाइट्रोजन काम की नहीं है जब तक कि नाइट्रस ऑक्साइड में तब्दील हो. NaNO2 नाइट्रस ऑक्साइड. Who changed nitrogen into nitrous oxide? Who changed? Who changed? ये जो बिजली खड़कती है ना बादलों में, इसका मिनिमम वोल्ट पता है क्या होता है? मिनिमम एक स्पार्क में मिनिमम वोल्ट 10 मिलियन एक स्पार्क में. हमारा 110 है, ये मिलियन से भी ज्यादा एक स्पार्क होता है. जब वो स्पार्क इस नाइट्रोजन पे पड़ता है तो नाइट्रोजन कन्वर्ट इनटू नाइट्रोजन ऑक्साइड, nitrous oxide, the spark, electrical spark. Who convert, who can convert an enormous quantity of nitrogen into nitrous oxide? Who can change, who can convert? जब वो सारी nitrous oxide में convert हो जाती है, वो बिजली का spark इतनी तवानाई मुहैया करता है कि oxygen का atom और nitrogen का atom एक molecule बनाते हैं which called nitrous oxide, और वो soluble है water में. नाइट्रोजन सॉल्युबल नहीं है, नाइट्रस ऑक्साइड वाटर सॉल्युबल है. और वो बारिश बरसती है बिजली कड़कने के बाद, वो सारा नाइट्रस ऑक्साइड जमीन में आ जाता है और फिर दरख्त उगते हैं उससे. हु कन्वर्ट नाइट्रोजन इनटू नाइट्रस ऑक्साइड. इतनी नेमत है, पलक झपकती है, ये पलक झपकती है बगैर इरादे के झपकती है. मैं ये हाथ हिला रहा हूँ अपने इरादे से, लेकिन पलके झपकाने के लिए मेरा इरादा जरूरी नहीं है, खुद बहुत चलती रहती है. डॉक्टर ऑप्थल्मिस्ट कोई है, ऑप्थल्मिक टेक्नोलॉजी आंखों का डॉक्टर, उससे मैंने पूछा व्हाट इज दिस, ये क्यों खुद बहुत क्यों झपकती है, इसमें इरादा क्यों नहीं रखा अल्लाह ने कि हम जब चाहे झपकाएं जब चाहे ना झपकाएं. उसने कहा सिर्फ 2 घंटे अगर आप भूल गए ना, तवज्जो रखिएगा नेमत, अगर 2 घंटे आप भूल गए ना पलक झपकाना, आंखों से अंधे हो जाएंगे विद इन 2 आवर. इसको कंटिन्यूसली मॉइस्चर चाहिए, गीलापन चाहिए. ये एक मेम्ब्रेन है, बहुत थिन मेम्ब्रेन है, ये हमारे लेंस के ऊपर एक मेम्ब्रेन है, उसे ट्रांसपेरेंट होना चाहिए ताकि कैमरे का काम कर सके, रेज अंदर जा सके और पिक्चर बिल्ड हो सके और दिमाग तक पहुंच सके. 80,000 नर्व्स आर कनेक्टिंग आवर आईज टू आवर ब्रेन व्हिच मेंटेन अ पिक्चर, ए क्लियर पिक्चर. उस पिक्चर के लिए ये लेंस बहुत क्लियर होना जरूरी है. इसको क्लियर रखने के लिए कपड़े से साफ नहीं हो सकता, ये शीशे का नहीं है, ये पानी से बना हुआ है, इसके ऊपर मेम्ब्रेन है, उसका हर वक्त गीला रहना जरूरी है. अगर 2 घंटे वो गीला न रहे उस पर स्क्रैचेज आ जाएंगे, वो तड़क जाएगा, वो फट जाएगा और इमेज नहीं बनेगा दिमाग में आपके. तो अल्लाह ने ऐसा रखा ये चलती रहे और ऊपर नीचे होती रहे और हमें दिखता रहे. इतनी नेमतें. बस अब मैं ख़त्म पे आता हूँ. नेमतों का जिक्र कैसे किया जाए, कितना किया जाए, जब गिन ही नहीं सकते तो जिक्र कैसे कर सकते हैं. तो किसी पे तो एहसान जताया होता, लेकिन किसी नेमत पे एहसान नहीं जताया. एक नेमत ऐसी, हालांकि एहसान जताने को मना किया, वला तुतिलु आमालकुम बिलमन्नि वलाजा. देखो याद रखो, एहसान जताकर अपनी नेकियों को जाया मत करना, ये बुरी बात है, बहुत बुरी बात है. एहसान नहीं जताना चाहिए. भूल गया जब तू अमेरिका आया था, तेरी जेब में एक पैसा भी नहीं था, मैंने तुझे $100 दिए थे, भूल गया. आज मेरे सामने बात करता है, तू भूल गया मैंने तुझे नौकरी दिलाई थी, तू भूल गया मैं एयरपोर्ट से तुझे घर लाया था, तू भूल गया मैंने तुझे कर्जा दिलाया था, तू भूल गया मैंने तुझे मकान दिलाया था. नो वे, ये मुसलमान की शान नहीं होनी चाहिए ना. है मना किया, वला तुबतिलु आमालकुम बिलमन्नि वलाजा, ये नहीं करना चाहिए, इससे नेकी खत्म हो जाती है. अखलाक का ये बुरा मायार है. अच्छा मायार ये है कि करते रहो, कोई माने तब ना माने तब. ये मुसलमान की शान है, हमें यहां ये किरदार दिखाना पड़ेगा. यू ऑल आर ऑन ड्यूटी, ईच वन ऑफ यू
are performing your duty according to Islam. It's your duty. कि आप बिहेव करें ऐसा जैसा कुरान सिखाता है, सच बोलें, अच्छे काम करें, चीटिंग ना करें, फ्रॉड ना करें, मदद करें जितनी भी कर सकते हो. तो मना किया, नहीं जताना एहसान, और फिर खुद जता दिया. لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا, کہ بے شک تحقیق سچی کھری حقیقی ڈیسائیڈڈ بات یہی ہے کہ اللہ نے احسان کیا. کہ اپنے حبیب کو تمہارے درمیان بھیج دیا. سمجھ میں نہیں آئی بات. مجھے یہ بتائیے, یہ ساری نعمتیں جو ہم جس سے ہم اس وقت مستفیض ہو رہے ہیں, یہ تو مصطفیٰ کے تشریف لانے سے پہلے بھی تھی. ہوا تھی, آکسیجن تھی, بارش تھی, غذا تھی, سورج تھا, زندگی تھی, اولاد تھی, نشو و نما تھی, روزگار تھا, ٹیکنالوجی تھی, ساری چیزیں تھی. تو مصطفیٰ کے آنے سے کیا فرق پڑا, مصطفیٰ کے آنے سے کیا فرق پڑا؟ کیا ہے مصطفیٰ, کیا ہے مصطفیٰ؟ اتنی نعمتیں تو کتنے کروڑوں سال پہلے سے اس نے ہمارے لیے رکھ دی ہیں. کوئی مصطفیٰ کو مانے تب, نہ مانے تب, ایون جو اللہ کو مانے تب, نہ مانے تب, نعمتیں تو بنا دی اس نے. اب جو اللہ کا منکر ہے وہ بھی ترقی کر رہا ہے, جو مصطفیٰ کا منکر ہے وہ بھی ترقی کر رہا ہے, اور جو مانتا ہے وہ بھی ترقی کر رہا ہے. تو پھر مصطفیٰ کے آنے سے کیا ہوا؟ مصطفیٰ نعمت کیسے بنے؟ اور مصطفیٰ کی نعمت کی بلندی دیکھیے کہ اللہ نے احسان جتانا ضروری سمجھا, قرآن بنانا ضروری سمجھا کہ something very special. کیسے میں تقریر کروں, کیسے میں تقریر کروں, بس آخری جملے, کیونکہ مجھے محدود کر دیا گیا ہے بہت ہی کم وقت کے لیے, اور وقت شاید پورا ہو چکا ہے. اشارے چاروں طرف سے مجھے مل رہے ہیں. جزاک اللہ, بہت اچھا. مشکل ہو جاتا ہے ہر جگہ, میرے ساتھ یہی مشکل ہوتی ہے کہ میں بات شروع کرتا ہوں اور ختم نہیں پڑتا کر پاتا. اور یہی معجزہ ہے مصطفیٰ کا, نہیں نہیں مصطفیٰ کا نہیں, ذکر مصطفیٰ کا, کہ جو کوئی کتنا بھی چاہے نہ اس کا شروع پتہ چلتا ہے نہ اس کا آخر پتہ چلتا ہے. تو ایسی کیا چیز ہے مصطفیٰ کی ذات؟ ارے بھائی, مصطفیٰ کو میں نہ مانوں, اگر کلمہ نہ پڑھوں تو ہوا روک دے گا کیا اللہ میری, میری شکل بدل دے گا کیا, یا مجھے کھانا نہیں ملے گا, میں گندم بوؤں گا تو اس میں سے پیڑ نہیں نکلے گا؟ مصطفیٰ نے کیا کیا؟ کیوں اتنی بڑی نعمت ہے مصطفیٰ؟ ساری نعمتیں دیکھیے, پوری انسانی زندگی میں دو چیزیں ہیں اہم. ایک ہے ضرورت. آج منظور صاحب کی زیارت ہو رہی ہے مجھے کافی عرصے کے بعد. ہی از اے ویری ایجوکیٹڈ پرسن, ویل ایجوکیٹڈ پرسن, بہت سوبر آدمی. ایک ہے ضرورت, ایک ہے ضرورت. ہماری ضرورتیں پوری کرتی ہیں نعمتیں ساری. یہ نعمتیں جتنی ہیں یہ ضرورت پوری کرتی ہیں. ہدایت کا باعث کوئی نہیں بنتی, نجات کا باعث کوئی نہیں بنتی, مغفرت کا باعث کوئی نہیں بنتی, زندگی گزارنے کا طریقہ کیا ہے یہ کوئی نعمت نہیں بتاتی. نہ ہوا بولتی ہے, نہ پانی بولتا ہے, نہ گندم بولتی ہے, نہ روٹی بولتی ہے, نہ سالن بولتا کہ کیسے زندگی گزارے ہیں, کیا اچھا ہے کیا برا ہے, کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے, راستہ کون سا کہاں جاتا ہے, یہ ہوا نہیں بتاتی, یہ پانی نہیں بتاتا, یہ سورج نہیں بتاتا, یہ چاند نہیں بتاتا, کیونکہ کوئی جانتا ہی نہیں. الرحمن علم القرآن, میں نے پڑھا کر سکھا کر ہر چیز بتا کر بھیجا ہے, اس کو بھیجا ہے, اب جو پوچھنا ہے یہ بولے گا میری طرف
یجدونہ مکتوباً عندہم فی التوراۃ والانجیل, یہ وہ ہے جس کا ذکر تمہارے پاس ہے انجیل میں لکھا ہوا, تورات میں لکھا ہوا. یامرہم بالمعروف, جو اچھی اچھی باتیں ہوں گی وہ ہوا نہیں بتائے گی, مصطفیٰ بتائے گا. وینہاہم عن المنکر, جو گندی باتیں ہیں, غلط باتیں ہیں, خراب راستے ہیں, ان کی پہچان کروائے گا بھی اور روکے گا بھی. ویحل لہم الطیبات, کیا چیز پاک ہے, سور بھی پیدا کیا, گائے بھی پیدا کی, بکری بھی پیدا کی, بھیڑیا بھی پیدا کیا, ریچھ بھی پیدا کیا, شیر بھی پیدا کیا, کیا کھائیں کیا نہ کھائیں, who tell us, کون بتائے گا. اتنی نعمتیں, کوئی نعمت بولتی نہیں ہے, مصطفیٰ بولتے نہیں ہیں. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ, کتاب کو سکھائے گا, کتاب کو پڑھائے گا. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ, اس کائنات میں میں نے سب چیزیں بنا دی, سب میری مخلوق ہے, لیکن تمہارے لیے ایک قسم میں پاکیزگی ہے, یہ مصطفیٰ کو پڑھا کر میں نے بھیجا ہے, وہ جانتا ہے اچھی طرح کیا چیز پاک ہے تمہارے لیے, وہ تمہیں بتائے گا. وَيُحَرِّمُ عَلَيْهُمُ الْخَبَائِثَ, اور جو میری پیدا کردہ مخلوقات ہیں, جو چیزیں ہیں ان میں گندی کیا چیزیں ہیں, وہ بھی یہ جانتا ہے, یہ تمہیں ان بری باتوں سے روکے گا, ان گندی چیزوں سے روکے گا اور بتائے گا, سکھائے گا. قرآن میں تو کہیں نہیں کہ گلا کاٹو, ایسے ایسا گلا کاٹو تو حلال ہے, ایسے گلا کاٹو تو حرام ہے, قرآن میں تو نہیں ہے. مصطفیٰ نے سکھایا کہ بلڈ کیا ہے, بلڈ سرکولیشن کیا ہے, اور نرو آپٹیکل نرو, نرو میں الیکٹریسٹی کا گھومنا کیا ہے. فرمایا صرف چار رگیں کاٹو خون کی, یہ جو ہے نا نروس سسٹم کی مین کارڈ کارڈ ہے, سفید رنگ کی, جسے حرام مغز کہتے ہیں, دس از دی مین لائن آف الیکٹریکل سپلائی ان ہول آور باڈی. اینی ایکشن ود آؤٹ دس الیکٹریسٹی امپاسبل ٹو موو, ہم پلک بھی نہیں جھپکا سکتے اگر وہ پلس نہ ہو, الیکٹریکل پلس نہ ہو, جو دماغ سے آتی ہیں حرام مغز میں جاتی ہیں, حرام مغز سے پوری باڈی میں پھیلتی ہیں. یہ کرنا یہ نہیں کرنا, یہ کون جانتا تھا اس وقت کہ خون خراب ہے اور خون میں جراثیم ہے, پیتھولوجی نہیں تھی. مصطفیٰ نے بتایا خون میں خرابی ہے, خون کو باہر نکالو, حرام مغز کو نہیں کاٹو. اگر کاٹ دیا تو حرام ہے, اگر حرام مغز کو چھوڑ دیا اسے خون نکالا تو حلال ہے, کیونکہ خون نکلنے سے پاکیزگی ہوتی ہے, جان نکلنے سے پاکیزگی نہیں ہوتی. حرام مغز کاٹنے سے جان نکل جاتی ہے, اور ہائیجینک کنڈیشن اچیو کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جان نکلنے سے پہلے خون نکلے. Who knows? At that time, before 1500 years, who knows? مصطفیٰ نوز, علم القرآن. ارے ابھی انسان بنایا بھی نہیں تھا اس کو, وہ سیکھ چکا تھا, میں سکھا چکا تھا اباؤٹ ایچ اینڈ ایوری تھنگ, ناٹ اونلی فار دس ورلڈ بٹ ہول یونیورس. الشمس تجری لمستقر لها, یہ کون جانتا تھا, مصطفیٰ نے بتایا کہ یہ سورج بھی گھوم رہا ہے کسی چکر میں. شمس تجری لمستقر لها, 26,000 سال میں ایک چکر پورا ہوتا, 26,000 سال میں, 26,000 سال میں. الحمدللہ الحمدللہ کہ آپ نے برداشت کیا, آپ نے سنا, اور الحمدللہ میرے لیے کہ میں نے بھی اپنا ٹکٹ پکا کرا لیا. الحمدللہ بولا نہ بولا, ٹھیک بولا غلط بولا, غلط تو نہیں بولا, اچھا ہی بولا, کیونکہ اچھے کی شان میں بولا تو اچھا ہی ہوگا. اچھا ہی ہوگا نہیں, اچھا ہے, اچھا بنے گا, اچھا نتیجہ دے گا. یقین کے ساتھ آیا کرو, یقین لے کر آیا کرو اور مغفرت لے کر جایا کرو. وآخر دعوانا.